बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं आपकी टीचर मिस फराह जमील। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों, एक क्लास में हम 9 क्लास की ये उर्दू की बुक पढ़ेंगे। आइए इस उर्दू की बुक का जायज़ा लेते हैं। बच्चों, ये उर्दू की बुक आपकी 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है। पहला हिस्सा नस्र है, दूसरा हिस्सा नज़्म है और तीसरा हिस्सा गज़ल है। बच्चों, सबसे पहले हम पहला हिस्सा नस्र का सबक हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ेंगे और इस सबक को लिखने वाले मुसन्निफ़ मौलाना शिबली नुमानी हैं। तो आइए बच्चों, हम ये सबक शुरू करते हैं। बच्चों, पहला सबक हमारा हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबक को किसने लिखा है? मौलाना शिबली नुमानी ने। मौलाना शिबली नुमानी इसके मुसन्निफ़ हैं। बच्चों, मुसन्निफ़ का सबसे पहले मुख्तसर सा तारुफ़ समझने की कोशिश करते हैं। मैंने आपके लिए एक छोटी सी वीडियो बनाई है, प्रेजेंटेशन बनाई है और इस प्रेजेंटेशन से उम्मीद करती हूँ कि आपको बेहतर तौर पर मौलाना शिबली नुमानी का तारुफ़ समझ में आ जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मौलाना शिबली नुमानी। बच्चों, हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबक के मुसन्निफ़ कौन है? मौलाना शिबली नुमानी। और मौलाना शिबली नुमानी की तसनीफ़ सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सबक लिया गया है। बच्चों, हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाब नंबर 1 का सबक नंबर 1 है। आइए बच्चों, सबक हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुसन्निफ़ का मुख्तसर तारुफ़ बयान करते हैं। मौलाना शिबली नुमानी, इनका मुख्तसर तारुफ़ बयान करते हैं। बच्चों, तस्वीर में आपको जो नज़र आ रहे हैं वो मौलाना शिबली नुमानी हैं। मुसन्निफ़ का ज़ाती तारुफ़। मुसन्निफ़ की सने पैदाइश। मौलाना शिबली नुमानी 1857 में पैदा हुए, 1857 में भारत में पैदा हुए। आपकी जाए पैदाइश क्या है? आपकी जाए पैदाइश कस्बा बंदोल, ज़िला आज़मगढ़ है। कस्बा बंदोल, ज़िला आज़मगढ़, भारत में 1857 में पैदा हुए मौलाना शिबली नुमानी। बच्चों, इनके वालिद का नाम शेख हबीबुल्लाह था और इनके वालिद वकील थे। शिबली नुमानी ने भी कुछ दिन वकालत की और फिर अलीगढ़ कॉलेज में फ़ारसी के उस्ताद मुकर्रर हो गए। वहाँ बच्चों, मौलाना शिबली नुमानी ने सर सैयद हाली मोहसिनुल मुल्क और ऑर्नेट की सोहबत से इस्तिफ़ादा हासिल किया और 1892 में ऑर्नेट के साथ शिबली ने मिस्र, शाम, कस्तुनतुनिया और दूसरे इस्लामी ममालिक का सफ़र भी किया। बच्चों, सर सैयद अहमद ख़ान की वफ़ात के बाद 1898 के बाद अलीगढ़ कॉलेज से आपने इस्तीफ़ा दे दिया और आज़मगढ़ चले गए। फिर हैदराबाद दक्कन के दायरतुल मआरिफ की निज़ामत का ओहदा संभाला। इसी दौरान में इनकी कोशिश से लखनऊ में निदवतुल उलमा का क़याम भी अमल में आया और आखिर उम्र में आज़मगढ़ में इन्होंने एक अजीम इदारा दारुल मुसन्निफ़ीन कायम किया जो आज भी काम कर रहा है। आज़मगढ़ में इन्होंने दारुल मुसन्निफ़ीन इदारा कायम किया जो आज भी काम कर रहा है। और बच्चों, फिर इनका इंतकाल 1914 में हुआ। बच्चों, शिबली शायर भी थे लेकिन इनकी शोहरत का दारोमदार ज़्यादातर उनकी नसर पर है। उनका शुमार उर्दू के बड़े नसर निगारों में होता है। इसलिए मौलाना शिबली नुमानी की अदबी हैसियत शायर की बल्कि नस्र निगार की ज़्यादा है क्योंकि उनकी शोहरत का दारोमदार ज़्यादातर उनकी नसर पर है। बच्चों, शिबली ने अगरचा तरह तरह के मौज़ूआत पर मसलन तारीख़, तनकीद, सवाना, सीरत, तस्करा, अदब, मुआशरत, अक़ायद, तसूफ़ और सियासत बहुत से मौज़ूआत पर कलम उठाया, मगर उनके तर्ज़ इज़हार में अदबियत की शान मौजूद है। आइए बच्चों, हम मौलाना शिबली नुमानी के अंदाज़े बयां का जायज़ा लेते हैं। आपके अंदाज़े बयां में तहरीर में अदबी शान है, जोश बयां है, तहरीर में इख्तिसार है, यानी कि आप बहुत ज़्यादा लंबी और तवील तहरीरें नहीं लिखा करते थे बल्कि मुख्तसर और जामिया तहरीरें लिखा करते थे। तहरीर में रवानी और बेसाख्तगी है, यानी कि तेज़ी से असर करने वाली तहरीरें लिखा करते थे। तहरीर में आपकी बेसाख्तगी होती थी, यानी तकल्लुफ़ से पाक होती थी आपकी तहरीरें। हस्बे मौका और वक्त पर मुनासिब अल्फाज का इस्तेमाल करते थे आप। मौलाना शिबली नुमानी की
تحریر کا انداز محققانہ انداز ہوتا تھا. ان کا محققانہ انداز یعنی ہر بات دلیل کے ساتھ بیان کرتے تھے. بچوں، غنائیت اور شعریت ان کے اسلوب بیان کی نمایاں خصوصیات ہیں. یعنی تحریر میں موسیقیت اور دلکشی موجود ہے اور خوبصورت انداز بیان موجود ہے. یعنی خوبصورتی سے آپ تحریر کو لکھا کرتے تھے کہ وہ پڑھنے والے کے دل میں گھر کر جاتی تھی. آئیے بچوں، ہم مولانا شبلی نعمانی کی چند اہم تصانیف کا جائزہ لیتے ہیں. سفر نامہ روم و مصر شام. سفر نامہ روم و مصر شام ان کی تصانیف میں سے ایک اہم تصنیف ہے. بچوں، الفاروق بھی ان کی تصانیف میں سے ایک اہم تصنیف ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں لکھی گئی ہے یہ تصنیف. بچوں، المامون بھی ان کی تصانیف میں سے ایک اہم تصنیف ہے. 7ویں عباسی خلیفہ مامون الرشید کے بارے میں لکھی گئی ہے. اصل نام ان کا عبداللہ، ہارون الرشید کا دوسرا بیٹا تھے. یہ اپنے بھائی امین کا ولی عہد بھی تھے یہ، اور علوم و فنون کو انہوں نے بہت ترقی دی تھی. ان کے بارے میں یہ تصنیف لکھی گئی ہے. الغزالی بھی ان کی تصانیف میں سے ایک ہے، جو کہ امام محمد بن محمد غزالی کی سوانح عمری پر لکھی گئی ہے. سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بچوں، نثر میں مولانا شبلی کا سب سے بڑا ادبی کارنامہ آپ کی تصنیف سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے بارے میں لکھنا شروع کیا، لیکن موت نے ان کے ہاتھ سے قلم چھین لیا اور ان کے بعد یہ کام ان کے شاگرد سید سلیمان نے انجام دیا. بچوں، سیرت النعمان بھی مولانا شبلی نعمانی کی تصانیف میں سے ایک تصنیف ہے. نام نعمان بن ثابت، کنیت ابو حنیفہ، مکاتیب فقہ کا امام اعظم تھے یہ سید نعمان. سیرت النعمان پر یہ تصنیف لکھی گئی ہے. نعمان بن ثابت پر یہ تصنیف لکھی گئی ہے سیرت النعمان. بچوں، شعراء العجم 5 جلدوں پر مشتمل ہے یہ تصنیف ان کی، اور اس میں فارسی شعراء کا تذکرہ اور تاریخ شامل ہے. بچوں، سوانح مولانا روم، مولانا جلال الدین رومی پر یہ تصنیف لکھی گئی ہے. صوفی شاعر تھے مولانا روم. نام جلال الدین. وجہ شہرت مثنوی بنی تھی ان کی. تمام مسائل تصوف کو حکایات اور نصیحت آموز باتوں سے حل کیا انہوں نے. ان پر مولانا شبلی نعمانی نے یہ تصنیف لکھی ہے. تو بچوں، آج مولانا شبلی نعمانی کا تعارف جو ہم نے مختصراً بیان کیا، امید کرتی ہوں کہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی. آئیے اس کا اعادہ کرتے ہیں. مصنف کا ذاتی تعارف. سن پیدائش 1858 میں علی گڑھ کالج سے استعفیٰ لیا سر سید کی وفات کے بعد مولانا شبلی نعمانی نے، اور حیدرآباد دکن کے دارت المعارف کی نظامت کا عہدہ سنبھال لیا. دائرۃ المعارف کی نظامت کے بعد اسی دوران ان کی کوششوں سے لکھنؤ میں ندوۃ العلماء کا قیام بھی عمل میں آیا، اور آخر میں اعظم گڑھ میں انہوں نے ایک عظیم ادارہ دارالمصنفین قائم کیا جو آج بھی کام کر رہا ہے، اور پھر ان کا انتقال 1914 میں ہوا. بچوں، ان کی ادبی حیثیت شاعر اور نثر نگار کی حیثیت سے انہوں نے شہرت پائی. بچوں، شبلی شاعر بھی تھے، لیکن ان کی شہرت کا دار و مدار زیادہ تر ان کی نثر پر ہے، اور ان کا شمار اردو کے بڑے نثر نگاروں میں ہوتا ہے. بچوں، ان کا اسلوب بیان اور ان کی خاص خصوصیات کون سی تھی؟ ادبی شان، جوش بیان، اختصار، روانی، محققانہ انداز یعنی دلیل کے ساتھ بات کرتے تھے، غنائیت، خوبصورت انداز بیان. جائزہ: مختصر سوالات. مولانا شبلی کی ادبی حیثیت کیا ہے؟ مولانا شبلی نے لکھنؤ میں کون سا ادارہ قائم کیا؟ اعظم گڑھ میں کون سا ادارہ قائم کیا؟ اسلوب بیان کی 2 خصوصیات بتائیے. سرگرمی. بچوں، اب آپ کے فہم کا اندازہ لگانے کے لیے کچھ معروضی سوالات میں آپ سے پوچھتی ہوں. معروضی سوالات: شبلی کس قصبے میں پیدا ہوئے؟ اعظم گڑھ، بندول، بھارت، پانی پت. صحیح جواب بندول.
دوسرا سوال، شبلی کے والد کا نام کیا تھا؟ حبیب اللہ، صفی اللہ، عبدالستار، عبدالغفور۔ صحیح جواب ہے حبیب اللہ۔ مولانا شبلی نعمانی نے اسلامی ممالک کا سفر کب کیا؟ 1829 میں، 1892 میں، 1914 میں یا 1992 میں؟ بچوں صحیح جواب ہے اس کا 1892 میں۔ اگلا سوال، شبلی کی شہرت کا دار و مدار کس پر ہے؟ نثر پر، شاعری پر، ناول نگاری پر، افسانہ نگاری پر؟ صحیح جواب ہے اس کا نثر پر۔ بچوں شبلی کس سن میں پیدا ہوئے؟ 1857، 1876، 1827، 1877؟ صحیح جواب ہے 1857۔ 1857 میں پیدا ہوئے۔ مولانا شبلی نے کب وفات پائی؟ 1914، 1924، 1934 یا 1944؟ صحیح جواب ہے 1914۔ بچوں مولانا شبلی نعمانی کی تصنیف شعر العجم کی کتنی جلدیں ہیں؟ 4، 5، 2 یا 3؟ شعر العجم کی کتنی جلدیں ہیں؟ 4، 5، 2 یا 3؟ 5 جلدیں ہیں ان کی۔ بچوں یہ ہمارے کچھ معروضی سوالات تھے۔ امید کرتی ہوں کہ لیکچر آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آئے۔